रूहानी दुआएं। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं अहमद राहिल पाशा आप तमाम नाज़रीन का प्रोग्राम रूहानी दुआएं में दिली खैर मक़दम करता हूँ। रूहानी दुआएं एक ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप मुख्तलिफ़ मौक़े पर मांगी जाने वाली दुआओं के बारे में पूछ सकते हैं। कहा जाता है कि जब इंसान दुनिया में आता है तो सब कुछ अपनी किस्मत में लिखवा के आता है, ना उसको वक्त से पहले मौत आ सकती है और ना जो उसकी ज़िंदगी होती है उससे ज़्यादा वो जी सकता है। लेकिन ये बात हकीकत कहा भी जाता है, अहादीस में भी आया है कि दुआओं में वो असर होता है जिसकी वजह से किस्मत को भी बदला जा सकता है। तो दुआओं की अहमियत पर हम आज बात करेंगे, और आपके सवालों के जवाब भी दी जाएंगे। आपके सवालों के जवाब देने के लिए और हमसे गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब। तो आइए नाज़रीन आप और हम उनका खैर मक़दम करते हैं। मुफ्ती साहब आपका खैर मक़दम है स्टूडियो में। और नाज़रीन आप भी अगर इस प्रोग्राम का हिस्सा बनना चाहते हैं, किस मौके पर कौन सी दुआ मांगी जाए, इस पर अगर कोई आपको सवाल करना है तो दिए हुए नंबरात पर कॉल कर सकते हैं। जब आप हमें कॉल करें तो एक बात का ध्यान रखें कि अपनी टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दें। जब आपका सवाल मुकम्मल हो जाए उसके बाद अपनी टीवी की आवाज़ बढ़ा सकते हैं। जी मुफ्ती साहब, तमहीदी कलमात प्रोग्राम के बारे में। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला हबीबिही सय्यिदिल अंबियाइ व अशरफिल मुरसलीन व अला आलिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अल-अफ़ज़लीन व अला मन अहब्बहुम व तबिअहुम बिइहसान अजमईन इला यौमिद्दीन। अम्मा बअद, फ़क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआहु व यक्शिफुस सूअ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन बातमकीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इरशाद मुबारक है, कौन है वो जो इज़्तिरार की हालत में बेकरार दिल से तड़पते हुए आह व जारी करते हुए अपने परवरदिगार को पुकारे और उससे दुआ करे, तो उसकी दुआ को कौन है कबूल करने वाला सिवाय अल्लाह के। वही है जो बंदे की आजजी और आह व जारी पर रहम फरमाते हुए उसकी दुआ को कबूल करता है। वो यक्शिफुस्सू और तकलीफ़ को दूर फरमा देता है। तो इरशाद इलाही के इस मज़मून को सामने रखें, अम्मन युजीबुल मुज़्तर्र इज़ा दआहु व यक्शिफुस्सू। मुज़्तर बंदा, मजबूर व बेबस बंदा जब दुआ करे और पुकारे तो कौन है उसकी पुकार को सुनने वाला और उसकी मुसीबत को दूर करने वाला। वल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है। फरमाता है अ इलाहुम मअल्लाह, कि अल्लाह के साथ कोई और भी माबूद है, कहाँ जा रहे हो। तो कुरान मजीद ने ललकारा कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में बंदा इल्तिजा करे, मारूज़ा करे, और अल्लाह तबारक व तआला बंदे की इल्तिजा पर करम करता है, उसके मारूज़े को सुनता है। लेकिन हम ये देखते हैं कि कभी इम्तिहान की घड़ियों से बंदा गुज़र रहा होता है तो इसमें कभी बंदा मायूसी की तरफ चल पड़ता है। हालांकि हमारे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला जब किसी बंदे से महब्बत फरमाता है तो उसको भी किसी न किसी आजमाइश में डालता है। तो अल्लाह की तरफ से कोई आजमाइश आए तो हर वक्त एक जिहत से न देखा करें। कभी ऐसा भी होता है कि हम नमाज भी पढ़ रहे हैं, दुआएं भी कर रहे हैं, कुरान भी पढ़ रहे हैं, ज़िक्र भी कर रहे हैं, दुरूद पाक भी पढ़ रहे हैं, हम कहते हैं फिर भी क्या वजह है कि हमारी मुसीबत दूर नहीं हो रही है। तो इस तरह की मायूसी का जवाब इस हदीस पाक की रोशनी में देना चाहता हूँ कि इन्नल्लाह तआला इज़ा अहब्ब अब्दन इब्तलाहु हत्ता यस्मअ तदर्रुहु हत्ता यस्मअ तदर्रुहु। हुजूर पाक अलैहिस्सलाम फरमाते जब अल्लाह किसी बंदे से मोहब्बत फरमाता है तो उसे भी किसी इम्तिहान से गुजारता है ताकि उसकी आह गुजारी को सुने। तो अल्लाह बंदे के तड़पते हुए दिल से पुकारने को पसंद फरमाता है, इसलिए उसको दुआ का मौका देता है। दुआ की अहमियत भी आपके समझ में आ गई, और दुआओं के सिलसिले में कभी ताख़ीर हो जाए तब भी उस दर को छोड़कर कहीं ना जाए, उसी से लौ लगाएं। अल्लाह को हमारा तज़र्रो करना भी बहुत पसंद होता है। जी बहुत बहुत शुक्रिया तमहीदी कलमात के लिए मुफ्ती साहब। आइए नाज़रीन प्रोग्राम में पहले कॉलर को शामिल करते हैं, देखते हैं कॉलर कहाँ से क्या सवाल है इनका। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी मोहतरमा, कहाँ से बात कर रही हैं आप?
कर रही हूँ गाजीपुर से। जी सवाल कीजिए। मेरा सवाल ये है कि मुफ्ती साहब से मेरा ये दरख्वास्त है कि हर परेशानी के लिए दुआ बताइए। और आपकी आवाज़ जो है बहुत हल्की आ रही, थोड़ा ज़ोर से फरमाएंगी। और इसके लिए मुफ्ती साहब से ये दुआ पूछते हैं कि हिफ्ज़ मुकम्मल हो जाए, हाफिजा मजबूत हो, इसके लिए क्या दुआ पढ़ना चाहिए? ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही हैं आप? जी भाई मैं दिल्ली से बोल रही हूँ। सवाल कीजिए। जी भाई हम बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं, मेरे शौहर का काम नहीं हो रहा है और अभी हमें मकान की तलाश में मकान लिया था हमने, उसका बयाना भी वापस आ गया जी और अब ना तो हमें मकान मिल रहा है ना हमारा काम हो रहा है, बहुत ही ज़्यादा परेशान चल रहा है। और मैंने पिछली बार कॉल भी की थी तो बताया था कि तहज्जुद पढ़े, वो तहज्जुद भी पढ़ते हैं, इस्तिग़फ़ार का भी वो कर रहे हैं, रीड दरूद शरीफ का भी कर रहे हैं, लेकिन कोई हल नहीं निकल पा रहा। जी बहुत ही ज़्यादा परेशान है, आप प्लीज़ बता दीजिए हम क्या करें। बिल्कुल बिल्कुल, इंशाल्लाह ज़रूर आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। प्रोग्राम देखते रहिए और मुफ्ती साहब जो आपको बताएं उस पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आपकी परेशानियां दूर होंगी। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कोलकाता से बात कर रहा हूँ। जी सवाल कीजिए अपना। मोहम्मद शरीफ बात कर रहे हैं। जी सवाल कीजिए। जी मेरा एक सवाल ये है, मेरा एक भांजा है जो हिस्टीरिया के बीमारी में मुब्तला है और जी जी मैं कुछ दुआ जानना चाहता हूँ कि मतलब कोई दुआ ऐसी है कि मतलब दम किया जाए या पानी पहुँचा दिया जाए जिससे जी। मतलब उससे आप सवाल फिर से दोहराएंगे? हाँ, हिस्टीरिया का एक मर्ज है, डॉक्टर तो हिस्टीरिया कहते हैं, जैसे जी कुछ भूत वगैरह जो पकड़ लेते उसको क्या कहते हैं, उर्दू लोगों में क्या कहते हैं पता नहीं, लेकिन डॉक्टर वो कह रहा है कि मतलब हिस्टीरिया इसको कहते हैं। जी और जी कन्वर्सन, जी हाँ। हिस्टीरिया और कन्वर्सन दोनों मर्ज मतलब उसमें है। और जनवरी महीने से बहुत परेशान हाल है, काफी दवा वगैरह करा रहे हैं, मतलब कोई फायदा हासिल नहीं हो रहा। तो हम सोचे कहते अल्लाह के कलाम की तरफ मुतवज्जा हो, अल्लाह के कलाम से कुछ आफियत पहुंचे। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? हम मोहम्मद अय्यूब खान, रायसिंह जिला, एमपी, मध्य प्रदेश। जी सवाल कीजिए अय्यूब खान साहब। हमारा सर ये 10-15 साल से कुछ कमर में दर्द है, तो कुछ दुआ या दवा कुछ ऐसा बता दीजिए, अमल रूहानी दुआ के जरिए से तो हमें आराम मिले सर। जी इलाज आपने करवाया, डॉक्टर से मशवरा किया? नहीं, हम मशवरा तो एक बार गए थे तो क्या होम्योपैथी भी लाए थे, गोलियां कुछ खाई, जी कुछ आधा फायदा तो हुआ, ज्यादा नहीं हुआ। तो कुछ ऐसे दुआ वगैरह कुछ अमल, कुरानी अमल जी जी और कोई तेल वगैरह ऐसा हो तो बता दीजिए, तो आपकी दुआएं से सर हम ठीक हो जाए सर। जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। रिटायर फौजी सर मैं। जी बहुत बहुत शुक्रिया। जी मुफ्ती साहब, अर्शिया साहिबा का गाज़ीपुर से सवाल आया था, इन्होंने हाफ़ज़ा मजबूत हो जाए उसके लिए कोई दुआ हो तो बता दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआनह, इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआनह, इसको 3-3 मरतबा पढ़ें। और या हाफिज़ु या हफीज़ु या क़विय्यु, या हाफिज़ु या हफीज़ु या क़विय्यु, इसको जब भी कोई चीज़ पढ़ रहे हों तो उससे पहले 3 मरतबा पढ़ लें। दुरूद पाक पढ़ें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर अपना जो भी जायज़ मज़मून है, जिस चीज़ को याद करना चाहते हैं उसको याद करें। अल्लाह ताला के फजल करम से हाफिज़ा मज़बूत रहेगा। या हाफिज़ु या हफीज़ु या क़विय्यु, ये 3 मरतबा या 11 मरतबा पढ़ें। और अगर हो सके तो इन्ना अलैना जमअहु व क़ुरआनह ये भी पढ़ लिया करें। अगर ये आयत मुबारक ना पढ़ सकें तो कोई हरज नहीं है, ये तो बहुत आसान है। या हाफिज़ु या हफीज़ु या क़विय्यु। जी बहुत बहुत शुक्रिया। दिल्ली से बहन का सवाल आया था, बहुत परेशान है, शोहर का कारोबार भी नहीं चल रहा है, इन्होंने मकान लिया था तो जिसका बयाना दिया जाता, बयाना भी दे दिया था, लेकिन वो भी वापस आ गया है, तो क्या करें, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। इसमें 2 बातें ज़हन में रखें। आपने ख़ुद भी कहा कि
تہجد بھی پڑھ رہے ہیں, اس کے بعد بھی دعائیں ہو رہی ہیں, نماز بھی پڑھ رہے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ بہن اس دنیا کو آپ جنت مت سمجھیے, یہ ایک امتحان کے مراحل سے گزرنے کے لیے انسان کو دنیا میں بھیجا گیا ہے. تو نماز ذکر اذکار کے باوجود ہماری مصیبت دور نہیں ہو رہی ہے, یہ سوچنا ہی غلط ہے ہمارا. مصیبت تو دور ہوگی, مگر مصیبت دینے والے نے دی بھی ہے تو کچھ ہمارے صبر کا بھی امتحان لینا چاہتا ہے. ہمارا پروردگار ہم کو کیا بہتر ہمارے حق میں ہے اس کو معلوم ہے. کبھی کیا ہوتا, نعمت کی فراوانی بھی کر دی جاتی ہے تو بندہ ناشکر گزار ہو کر غلط راستے پر چل پڑتا ہے. اللہ باغ ڈور کو ذرا تنگ کرتا ہے, دعائیں کی جانے کے باوجود بھی وہ خوشحالی نہیں دیتا, تھوڑا تنگی کرتا ہے. حکمت کیا ہے میں آپ کو قرآن کی روح سے بتاتا ہوں. وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ رِزْقَ لِعِبَادِهِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ, اللہ رب العزت فرما رہا ہے, اور اللہ اگر رزق کو بندوں کے لیے بالکل کشادہ ہی کر دے گا تو لوگ زمین میں بغاوت کرنے لگ جائیں گے. وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرٍ مَّا يَشَاءُ, ہاں لیکن اللہ تعالیٰ حکیم ہے, حکمت والا ہے, اس کو علم بھی ہے, حکمت بھی ہے اس کے پاس. تو اپنی مشیت سے جس مقدار میں دینا ہے اتارتا ہے, دیتا ہے. تو یہ ذہن سے ہر کوئی نکال دیجئے, میں یہ پڑھ رہا ہوں, میں کر رہا ہوں, کس کے احسان کو ہم پڑھ رہے ہیں, کس پر ہم اپنی پڑھائی کا احسان رکھ رہے ہیں. پڑھیں گے تو پڑھنا ہی ہے ہمیں ہمارا اللہ خوش رکھے تو بھی پڑھنا ہے, ہمیں مصیبت دے تو بھی پڑھنا ہے. ہم اس لیے تو نہیں کہ بھائی پڑھ رہے ہیں تو ہمیں کوئی چیز مل جائے, اگر نہیں مل جائے تو پڑھنا چھوڑ دیں گے. نہیں, پڑھنا اس لیے کہ ہم اس کے بندے ہیں, وہ ہمارا خالق ہے, ہمارا مالک ہے, اس کا حکم ہے, ہمیں پڑھنا ہے. ہم ہر حال میں پڑھیں گے, چاہے چھریاں چل جائے, چاہے ہم بیماری میں مبتلا ہو جائے, چاہے ہمیں زمین دھسا دیا جائے, چاہے بجلیاں گرا کے ہمیں جلا دیا جائے, ہم تو پڑھیں گے کیونکہ ہم کو اللہ کا حکم ہے, بس پڑھنا ہے, بندے ہیں اس کے, وہ ہمارا مالک ہے, جیسا بھی وہ ہمیں رکھے. یہ ذہن میں پہلے رکھ لیجیے بنیادی بات. اب اس کے بعد مشکلات سے چھٹکارے کے لیے, خوشحالی کے لیے, یہ اللہ کے ناموں میں ایک نام ہے, یا حل المشکلات, یا حل المشکلات. اس کو 111 مرتبہ پڑھیے, اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھیے. اللہ تعالیٰ اپنی شان کریمی سے ضرور آپ کی مشکلات کو دور فرمائے گا. مگر عقیدے کی بات جو میں نے عرض کی ہے یہ آپ کے حق میں بھی ہے اور ہمارے دیگر سامعین و ناظرین کے حق میں بھی ہے کہ کبھی بھی ہم کچھ کام کے سلسلے میں یہ پڑھے تھے پھر بھی نہیں ہوا, یہ بولنا کبھی نہیں چاہیے, بلکہ سوچنا بھی نہیں چاہیے. صحیح بات, بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. محمد ایوب خان صاحب کا سوال آیا تھا رائچور مدھیہ پردیش سے, ان کو 10-15 سال سے کمر کی بیماری شکایت ہے, تو کوئی دعا ہو بتا دیجیے. اس سلسلے میں حدیث پاک میں دعا ہے, اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی بدنی, اے میرے اللہ تو میرے بدن کو صحت و عافیت والا بنا دے. عافنی فی بدنی, اس کو آپ کثرت سے پڑھتے رہیے گا اور دعاؤں میں بھی شامل کر لیجئے. اللہم عافنی فی بدنی, ہاتھ رکھ کر پیٹھ پر آپ پڑھتے جائیے, اور زیتون کا تیل اگر میسر آئے تو اس سے مالش بھی کروائیے, کیونکہ رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا کلوا الزیت وادہنوا بہ فإنہ من شجرۃ مبارکہ, زیتون کا تیل کھاؤ بھی, پیو بھی, استعمال کرو, اور اس کو بطور مالش کے اپنے بدن پر مل لیا کرو, اس لیے کہ ایک برکت والے درخت سے یہ برآمد ہوا ہے. تو حدیث پاک میں بھی تعریف آئی ہے, اس لیے زیتون کے تیل کی مالش بھی کروائیے. اور اللہم عافنی فی بدنی, اللہم عافنی فی بدنی, اس دعا کو کثرت سے پڑھتے رہیے. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے, اس کے بعد اپنا سوال. وعلیکم السلام. ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے. کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں ہم حیدرآباد سے بول رہے ہیں. جی ٹی وی کی آواز بند کر دیجیے, سوال کیجیے پھر اپنا. ہاں ہم بول رہے ہیں. ہلو. جی جی آواز آ رہی, سوال کیجیے. ہاں سنائی دے رہا ہے آپ کو؟ جی جی. ہلو. معذرت چاہوں گا آپ کا سوال نہیں لے سکتا ہوں, آپ نے ٹی وی کی آواز بڑھا رکھی ہے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب دلاور خان بول رہے ہیں صاحب. جی دلاور صاحب سوال کیجیے. سوال تو یہ کہ جو پہلے ابتدا میں آپ نے بتایا دعاؤں سے تقدیریں بدلتی ہے, تو میری شکایت وہی ہے ہمیشہ آپ کے ساتھ کہ دعاؤں کا طلبگار ہوں, کل قوم کے لیے دعا کریں خاص کر کے. بالکل. اور یہ میری التجا ہے. اور ابھی میری ایک مرضی کی بات آپ نے ایک بھائی نے سوال کر لیا کہ کمر کا درد کے لیے, تو وہ آنکھوں نہیں وہ بدنی یہ پڑھنا ہے, تو بہت اچھی بات ہوگی میرے لیے. جی جی. اور یہ پروگرام ہمیشہ روزانہ 1 گھنٹہ اسی طرح سے دیا جائے تو بڑی مہربانی, بڑی خوشی ہو جائے گی. بہت جانکاری ملتی ہے, بہت خوشی ہو جاتی ہے, بہت لوگوں کو اس سے واقف ہو جاتی.
جی بہت بہت شکریہ. مہربانی صاحب. بالکل بہت بہت شکریہ دلاور صاحب پروگرام میں کال کرنے کے لیے. آپ نے جو مشورہ دیا وہ مینجمنٹ تک انشاءاللہ ضرور پہنچائیں گے. بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں نسیم خان بول رہا ہوں جی دلی سے. نسیم خان دلی سے بات کر رہے ہیں. جی سوال کیجیے. سر جی میرا ایک سوال ہے جی. میں پہلے جو ہے غلط پیمانوں میں پڑا ہوا تھا جی, جیسے دارو وغیرہ یہ زیادہ پیتا جی. اب میرے گھر والوں نے مجھے سمجھایا, میری سمجھ میں آ گیا کہ ہاں مجھے اچھا کام کرنا چاہیے. میں تو 3-4 دن سے میں لگاتار 5 ٹائم کی نماز پڑھ رہا ہوں. میں نے اپنے دل میں یہ سوچ رکھا ہے کہ میں ہمیشہ نماز پڑھوں گا. تو جی میں نے جس دن سے نماز شروع کری ہے میرے پیٹ میں ایسا درد ہوا ہے کہ میں نماز پڑھنے بھی کھڑا ہوں نا تو میرے پیٹ کا درد بند نہیں ہوتا. وہ تو اس کے لیے اور آپ تھوڑی سی. جی پیٹ میں درد ہوتا, اور کوئی شکایت آپ کو؟ نہیں جی بس پیٹ میں درد اتنا ہوتا ہے جی کہ نماز پڑھنے کا بالکل میں ایسے کیسے نماز پڑھتا ہوں. ٹھیک, بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون سے؟ میں مہاراشٹر سے احمد کی بات کر رہا ہوں. جی سوال کیجیے. میرا ایک بچہ جو حاجی تھا جی انور حسین نام کا, اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا. اللہ رحم کرے. جی وہ متفق پرہیزگار بھی تھا, اچانک موت سے توبہ کرتا تھا, اس کا PM کرنا پڑا. اس کے لیے بتائیے کیا سوال ہے؟ بچے کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, اس میں ان کا انتقال ہو گیا. ہاں جی. جی تو سوال کیا ہے؟ اچانک موت سے توبہ کرتا تھا اور اس کا PM کو بھی نہیں چاہتا تھا وہ, لیکن ویسا ہوا. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. غالباً کال ڈراپ ہو گیا. جی مفتی صاحب دہلی سے نسیم خان صاحب کا سوال تھا کہ پہلے وہ غیر اسلامی کام میں ملوث تھے, اس کے بعد انہوں نے سارے کام چھوڑ دیے, اب دیندار ہو گئے, نماز وغیرہ بھی پڑھتے ہیں. تو جب نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوتے تو ان کا یہ سوال ہے کہ پیٹ میں درد ہوتا ہے, اس کے لیے کیا کرے, کوئی دعا وہ بتا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پیٹ پر وہ ہاتھ رکھیں اور ہاتھ رکھ کر 7 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں. پڑھتے وقت اپنے پیٹ پر ہاتھ پھراتے جائیں اور اس کے بعد پانی پر دم کر لیں اور وہ پانی پئیں. اور اس کے علاوہ جب بھی کوئی چیز کھا پی رہے ہوں تو یہ اور دعائیں جہاں پڑھتے ہیں یہ بھی پڑھ لیں. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم, جس کا ترجمہ خود اس طرح ہے کہ اللہ کے نام سے جس کے نام کے ساتھ آسمان و زمین کی کوئی چیز نقصان نہیں پہنچا سکتی, اور وہی خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم پڑھ لیا کریں, اور انشاءاللہ جو بھی تکلیف ہے دور ہوگی, اور کسی اچھے ڈاکٹر سے علاج معالجہ کے سلسلے میں رجوع بھی کریں آپ. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام روحانی دعائیں. وقت ہو چلا یہاں پر ایک چھوٹے سے بریک کا. بریک کے بعد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام روحانی دعائیں. روحانی دعائیں. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1,200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network.
16 channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. Sixteen channels, 15 languages, 26 states, 1200 plus reporters, 66.9 crore viewers. India's largest news network, News 18 Network. रूहानी दुआएं। नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका खैर मकदम है। आप देख रहे हैं अपना ख़ास प्रोग्राम रूहानी दुआएं और आपके सवालों के जवाब दे रहे हैं मुफ्ती सैयद ज़ियाउद्दीन नक्शबंदी साहब। मुफ्ती साहब, एक बार फिर आपका खैर मकदम है ब्रेक के बाद। और ब्रेक के बाद कुछ और कॉलर को प्रोग्राम में शामिल करते हैं, देखते हैं कॉलर कहाँ से, इनके क्या सवालात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जम्मू कश्मीर से मोहम्मद हनीफ बोल रहा हूँ। जी सवाल कीजिए। सवाल मेरा ये है कि मेरा नाम मोहम्मद हनीफ है जी। तो मैं एक आपका नाम का मैं मतलब पूछना चाहता हूँ, और दूसरा मेरी ये ख्वाहिश है कि मैं मदीने पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करना चाहता हूँ जी। तो दूसरा सवाल ये है कि मुझे बेटियां और मुझे बेटा नहीं है, तो उसके लिए मुझे बता दीजिए कि मुफ्ती साहब से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि मुझे मेरी ख्वाहिश है कि एक मुझे बेटा होना चाहिए। जी ठीक जी। मैं डिस्ट्रिक्ट पुंछ से बोल रहा हूँ मोहम्मद जी। बहुत बहुत शुक्रिया हनीफ साहब प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जो है तो वो पढ़ाई को उसको दिलचस्पी नहीं है। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रहे हैं? पढ़ाई में स्कूल जाता ही नहीं, बहुत परेशान करके जाता है, और एक तो जिद्दी बहुत है। जी कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम नागपुर से बात कर रहे हैं। नागपुर से बात कर रही हैं। कौन बेटा स्कूल नहीं जाता है? बेटा शेख तौकीर है। जी। हाँ। उम्र क्या है उनकी? उम्र उनकी 12 साल। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। मौलाना साहब को भी अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही? जी महाराष्ट्र से बोल रहे हैं। सवाल कीजिए। हाँ जी, मुझे ये पूछना था, मैं सर्विस करती हूँ जी। जी। तो हमारे जो कलीग है, हमको कोई एक जिम्मेदारी दी गई है, कोई इंचार्जशिप दी गई है, दोनों मिलकर काम करते थे, लेकिन अचानक में जो मेरे कलीग है उन्होंने जो हमारे हेड है उनको सब मेरे बारे में गलत बताया कि काम नहीं करते, मैं अकेले करता हूँ, इस तरह से। और इसी के बाद इस बात को लेकर जो हमारे हेड है वो उनसे नाराज भी है, ठीक से बात नहीं करते, अवॉइड करते, और इंक्रीमेंट भी ठीक से नहीं मिला है। जी तो आप क्या जानना चाहती हैं? सवाल आप ये जानना चाहती हूँ कि इसके लिए क्या करें? क्या करें? जी हाँ, टेंशन होता है ये सब। अब आपके अवॉइड बॉस करते हैं, ऐसा तो अच्छा नहीं लगता है। जी जी बॉस आपके नाराज हैं आपसे? ठीक ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। आइए नाज़रीन एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मोहतरमा कहाँ से बात कर रही हैं आप? हम औरंगाबाद से बात कर रहे हैं। सवाल कीजिए।
टीवी की आवाज बंद कर दीजिए, उसके बाद सवाल कीजिए। जी हेलो जी, सवाल कीजिए। जी, घर में बच्चों की तबीयत बहुत खराब रहती है, एक के बाद एक बीमार। जी, आपको दुआ पूछना है। हेलो सर, बच्चों की तबीयत बहुत खराब रहती है, जी जी, उसके लिए दुआ बताइए। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, ये हनीफ साहब का सवाल था जम्मू कश्मीर से। पहले तो जी अपने नाम के मायने पूछना चाहते हैं। उनका दूसरा सवाल था कि मदीने का दीदार करना चाहते हैं, दुआ हो कोई बता दीजिए। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत बाबरकत में कसरत से दुरूद व सलाम का नजराना पेश करते रहें। जिस कदर आप दुरूद पाक को ज़्यादा करें वो और आपके हक़ में बेहतर होगा। सोने से पहले वज़ू के साथ सोने का एहतमाम करें, बावज़ू बैठ जाएं, क़िबला रुख हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ लौ लगाएं और कम से कम 111 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। फिर अल्लाह से दुआ मांगें कि या अल्लाह तूने आँखें दी है तो अपने हबीब पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुक़द्दस शहर की ज़ियारत भी नसीब फरमा दे। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमा। दुआ करके दुरूद पाक पढ़ के सो जाएं। अल्लाह ताला की शान से बईद नहीं है कि वो आपको दीदार करा दे और ज़ाहरी असबाब भी अल्लाह मुहैया कर दे, मुयस्सर कर दे, तो आप मदीने मुनव्वरा वैसे भी जिस्मानी ज़िंदगी में चलते हुए बेदारी में जाकर दीदार कर सकें, शरफ़ पा सकें, बरकतें हासिल कर सकें इंशाअल्लाह। जी इंशाअल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब। इनका दूसरा सवाल था कि इनकी 3 बेटियां हैं, बेटा नहीं, इनको बेटे की ख्वाहिश है, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। रब्बी हबली मिनस सालिहीन, ये सालिहीन जो लफ्ज़ है मर्द हजरात के लिए आता है, मर्द लड़कों के सिलसिले में, तो रब्बी हबली मिनस सालिहीन, सालिह की जमा सालिहीन है। ऐ मेरे परवरदिगार तू नेक में से मुझे औलाद अता फरमा, नेकों में से अता फरमा। तो यहाँ पर नेक सालिह फर्जंद के तवल्लुद होने के लिए अल्लाह से मारूज़ा है कि वो अता फरमाए। इस दुआ को कसरत से पढ़ते रहें, दुरूद पाक भी अव्वल व आखिर पढ़ें, रब्बी हबली मिनस सालिहीन। और हनीफ जो आपका नाम है उसके माना है बातिल से रुख फेर कर हक़ की तरफ मुतवज्जे रहने वाले के, यानी एक सुई के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होने वाला, खैर और हक़ की तरफ मुतवज्जे रहने वाला। जी मुफ्ती साहब, नागपुर से बहन ने सवाल किया था कि इनका बेटा 12 साल का है, स्कूल नहीं जाता, ज़िद बहुत ज़्यादा करता है, इनका कहना नहीं मानता, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। इसमें दुआ तो है मगर दुआ से पहले एक तरकीब है जी। तरकीब ये है कि बच्चे आमतौर पर पढ़ाई से दिलचस्पी नहीं रख रहे हैं। एक तो वजह ये कि मोबाइल का इस्तेमाल और दीगर शौकिया चीज़ें उनको बआसानी मुयस्सर है, मुहैया है, उसमें मशगूल हो जाते हैं। रात देर गए, सोते नहीं, जागते रहते हैं, सुबह में नींद करना चाहते हैं और टाइम पर उठाए तो बच्चे बेजार हो जाते हैं, चिड़चिड़ाहट महसूस करते हैं। तो आप एक काम करें कि रात में उनको जल्द सुलवा दें और उनको बेहतरीन वक्त पर ग़िज़ा का इंतज़ाम कर दें और उनकी दीगर आदतों पर नज़र रखें, कोई गलत आदत में वो मुब्तला होने ना पाए, इसका ख़ास ख्याल रखें। उसके साथ साथ ज़रा प्यार से, मोहब्बत से तालीम की बरकत क्या है, दिन दुनिया में उसका क्या फ़ायदा है, उनको समझाएं। ये शौक़ दिलाना, समझाना, ऐसा माहौल फ़राहम करना ये घर वालों का काम रहता है। उसके अलावा अब ये दुआ पढ़िए जो हम बता रहे हैं, व खशाअतिल अस्वातु लिर्रहमानी फला तस्मउ इल्ला हमसा, व खशाअतिल अस्वातु लिर्रहमानी फला तस्मउ इल्ला हमसा। तो बच्चों की ज़िद और शरारत इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया। महाराष्ट्र से बहन ने सवाल किया था कि ये सर्विस करती हैं, इनके कोलीग ने इनके हेड को कुछ इनके बारे में गलत बता दिया, गलत इन्फॉर्मेशन दी, जिसकी वजह से इनके हेड जो है, इनके बॉस जो है नाराज़ हैं। तो अब ये क्या करें? यहाँ मैं 2-3 ज़रूरी नसीहतें भी करना चाहूँगा। ये आपका सवाल है और न जाने कितने लोगों के लिए भी इस किस्म के सवालात हैं और उनके इस किस्म के मसाइल हैं। क्या है कि अफसर बाला को मातहत काम करने वाले के काम के हवाले से उसका कोई शरीक कार गलत खबर पहुँचाए जिससे उसकी राय इसके बारे में बदल जाए, ऐसी हरकत करना ये बहुत बड़ा जुर्म है और गुनाह है। किसी के लिए शर का माहौल पैदा कराना या किसी की कारकर्दगी पर पानी फेरना ये इंतहाई ऐब की बात है। बहन जिसने भी ये हरकत की है उसको अपनी हरकत से तौबा करनी चाहिए, बल्कि फिर अफसर बाला के पास पहुंचकर ये कहना चाहिए कि मैं गलत आपको बावर कराया, मामला ऐसा नहीं। आप अगर अच्छे तरीके से काम किए हैं और आपके बारे में उन्होंने
غلط انداز سے رپورٹ پیش کی ہے اور ان کے بارے میں آپ کے بارے میں انہیں بدظن کروایا ہے تو غلط کام کیا۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے، ایک حدیث پاک یاد رکھیں، حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کوئی شخص کسی کی بیوی کو شوہر کے خلاف بھڑکائے یا شوہر کو بیوی کے خلاف بھڑکائے جس سے ان کے تعلقات میں خرابی لے آئے تو وہ ہم میں سے نہیں ہیں۔ اسی کی روشنی میں یہ بات بھی سمجھ سکتے ہیں، کوئی ماتحت کام کرنے والے کے بارے میں افسر بالا کو بھڑکائے، اس کے خلاف ذہن بنائے، وہ بھی ہم میں سے نہیں ہے حدیث پاک کی روشنی میں، تو ان کو ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے۔ آپ اگر صحیح طریقے پہ کام کی تھی اور غلط انداز سے آپ کے بارے میں انہوں نے رپورٹ کی تھی تو انہوں نے غلط کام کی۔ غلط بات بولنا یہ جھوٹی گواہی دینا ہے۔ حضور نبی کریم علیہ السلام نے اس کو کبیرہ گناہ قرار دیا ہے۔ اگر وہ سن رہے ہیں تو ان کو بھی خوف آخرت رکھ کر اس سے باز رہنا چاہیے اور کسی کے تعلقات کو خراب کرنے کی کوشش کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے، جوڑنا چاہیے، توڑنا نہیں چاہیے۔ اب رہا یہ کہ آپ کیا کریں، آپ بہتر طریقے سے اپنی کارکردگی کو انجام دیتے جائیے اور افسر بالا کے سامنے وقتاً فوقتاً اپنے حسن عمل کو سامنے لاتے جائیے۔ وہ رائے جو غلط ہوئی ہے اللہ کی فضل سے وہ رائے ان کی ٹھیک ہو جائے گی، اور دعا بھی کرتے رہیے، محبت آپس میں پیدا ہو جائے اس نیت سے۔ یا ودود یعنی محبت کا مطلب جائز طریقے سے کہ وہ شفقت کریں۔ اللہ کے ناموں میں ایک نام ہے یا رحیم، ایک نام ہے ودود، یا رحیم یا ودود بھی پڑھیے کہ اللہ اس تعلق سے جو نفرت کی کیفیت پیدا ہوئی ہے یا دوری آئی ہے اس دوری کو دور کر دے، صحیح طریقے سے ہم سے بھی کام لے اور ہمارے صحیح انداز سے کام کی خبر ہمارے بڑوں تک صحیح انداز سے لوگ پہنچائیں، ماحول ہمارے حق میں سازگار بنے، موافق بنے اور خیر خوبی کا بنے۔ اللہ سے دعا کیجیے، یا رحیم یا ودود پڑھیے۔ لیکن جو میں نے نصیحت کی ہے اس نصیحت کو ہر کوئی اپنے ذہن میں بٹھا لے کہ کسی کے تعلق سے خراب خبر یا غلط رائے پیش کر کے اس کے کارکردگی پر آنچ لانا اپنے آپ کو بھی مصیبت میں ڈالنا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کل اگر نیک عمل کرنے والا بھی ہوگا جنت میں جانے کا وقت بھی آئے گا، اسے روک دیا جائے گا، رک جا، ابھی نہیں جا سکتا تو، کیوں؟ تو نے دنیا میں فلاں کے تعلق سے غلط فہمی پیدا کی تھی، اب آج اس کا حساب ہوگا۔ تو اب اندازہ کریے جس آپ کے ساتھ بہن جس نے ایسی حرکت کی ہے، آپ اگر واقعی صحیح کام کیے تھے، غلط انداز سے رپورٹ کی تھی تو اس نے اپنے لیے نقصان پیدا کر لیا۔ وقتیہ طور پر آپ کا افسر بالا آج آپ سے ناراض ہو گیا لیکن کل خوش بھی ہو سکتا ہے۔ بس اس حرکت سے اللہ جب ناراض ہوگا تو اللہ کو راضی کرنے کی کیا سبیل اختیار کریں گے، اس لیے کبھی بھی ایسی حرکت وہ بھی نہ کریں اور آپ اپنے اچھے انداز سے کام کو سر انجام دیجیے۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے غلط فہمیوں کے بادل جب چھا جاتے ہیں نا اللہ ان کو دور بھی کر دیتا ہے، انشاءاللہ اچھی شکل آپ کے حق میں پیدا ہو جائے گی۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب۔ آئیے ناظرین کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ ہم مہاراشٹر جلگاؤں سے کر رہے ہیں۔ جی سوال کیجیے۔ ہاں ہماری امی کے گھٹنوں میں اتنا درد ہے کہ دوائی وغیرہ کوئی بھی کام نہیں کرتی ہے۔ جی کب سے؟ اور ہمارے چاچا ہمارے گھر پر آئے تھے تو انہوں نے کنگوا لے کر چلے گئے امی کا۔ کیا لے کے چلے گئے؟ سر میں کنگوا۔ جی کنگا، ہاں تو ہم کو ڈر ہے کہ بھائی کچھ ایسا نہ کرے، وہ ٹھیک گھٹنوں میں بھی بہت درد ہے۔ ٹھیک ٹھیک آپ علاج بتاؤ کچھ۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی محترمہ کہاں سے بات کر رہی ہیں آپ؟ میں علی گڑھ سے بول رہی ہوں اور میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ جیسے حج کے دن چل رہے ہیں، حاجی تو وہاں پر گئے ہوئے ہیں لیکن ہم لوگوں کے لیے بھی کچھ دعائیں جیسے ہوں تو بتائیں آپ۔ ٹھیک۔ اور وہ 40ویں کا کھانا جائز ہے یا نہیں ہے، یہ 2 سوال تھے میرے، اور دعا میں یاد رکھیں ہمیں۔ ٹھیک ہے، اور کوئی سوال؟ ٹھیک ہے، بس یہی سوال ہے۔ اور میں نے پچھلے ہفتے کرا تھا بھائی کے لیے کہ ہمارے کھیت میں ایک انسان کو مار کے ڈال دیا ہے، وہ ہمارے بھائی کے الزام لگا رہے ہیں، اس کے لیے کچھ بتائیں ہمیں جس سے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آفت سے بچائے۔ ٹھیک ہے، پچھلے ہفتے کرا تھا، اس کا جواب نہیں دیا۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے بارے میں۔ جی جی بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے۔ آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میرا سوال ہے کہ روزی روزگار کے لیے جو آپ بتاتے ہیں یا باسی تو یا رجا کو، کیا یہ میرا بھائی پڑھ سکتا ہے کہ کچھ کام نہ مل جائے؟
दूसरा सवाल है कि हमारे शोहर के बड़ा भाई हमारे शोहर का हक हिस्सा बेईमानी कर लिए हैं और वो नहीं दे रहे हैं और हम लोग पे झूठ सच इल्जाम लगा के लड़ाई झगड़ा करते हैं। सबसे बचने के लिए कुछ दुआ बताएं। शौहर किससे लड़ाई झगड़ा करते हैं, आप लोगों से? नहीं, उनके बड़ा भाई। अच्छा, उनके शौहर के बड़े भाई? हाँ, जिसके बेईमानी कर लिए हैं हक हिस्सा, जी, उनको हक हिस्सा नहीं दे रहे हैं और झूठ से इल्जाम लगाते हैं और लड़ाई झगड़ा करते हैं। जी, तो बचने के लिए कोई दुआ बताएं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। कहाँ से कॉल कर रही हैं आप? बिहार से। ठीक है। हाँ, कि हक हिस्सा इनको, उसके लिए दुआ बताएं और हम लोग पे झूठ साथ इल्जाम ना लगाएं। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन, एक और कॉलर को शामिल करते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। हाँ, वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन साहब कहाँ से बात कर रहे हैं? जी, हम मोहम्मद जाहिद कोलकाता से बोल रहे हैं। मोहम्मद शाहिद साहब जी, सवाल कीजिए। मोहम्मद जाहिद नाम है, कोलकाता से। सवाल कीजिए। जी, हमारा सवाल ये है कि हम जो भी काम करते हैं, मतलब माशाल्लाह काम का इसमें अच्छा कमाता हूँ, लेकिन पैसा आते आते पता नहीं निकल जाते हैं, अच्छी परेशानी बढ़ जाती है। ठीक। और दूसरी बात ये है कि हमारा बेटी का नाम है अख्तर फिदौस, उस पर माने जानना है। ठीक है, बस यही। बहुत बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। जी मुफ्ती साहब, ब्रेक पे जाने से पहले जो सवाल थे वो मैं ले लेता हूँ। औरंगाबाद से बहन ने सवाल किया था कि घर में बच्चों की तबीयत ख़राब रहती है, तबीयत सही रहे उसके लिए कोई दुआ हो तो बता दीजिए। या शाफ़ी या सलाम, या शाफ़ी या सलाम, इसको 111 मरतबा पढ़ें। शुरू में भी 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें और आखिर में भी 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ें। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, जलगांव से सवाल आया था, बहन ने सवाल किया था कि इनके माँ के जो घुटनों में दर्द रहता है और तकलीफ़ भी रहती है, कोई दुआ हो तो बता दीजिए। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम 101 मरतबा पढ़ें इसको, और फ़ज्र की नमाज के बाद 3 मरतबा पढ़ लिया करें। फ़ज्र की सुन्नत और फ़र्ज़ के दरमियान टाइम अगर हो तो एक तस्बीह पढ़ लिया करें। अल्लाह के फضل व करम से जोड़ों के और घुटनों के तकलीफ़ें सारी की सारी दूर हो जाएंगी बिइज़्निल्लाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया। और अलीगढ़ से मोहतरमा ने सवाल किया था कि लोग जो हैं हज करने के लिए जा रहे हैं तो इनके लिए दुआ भी कीजिए। और दूसरी चीज़ ये है कि इन्होंने ये पूछा कि 40वां करवाना कैसा है, 40वें का खाना खा सकते हैं नहीं खा सकते हैं? हज के लिए यकीनन जो जा रहे हैं वो तो सआदतमंद हैं, खुश नसीब हैं, लेकिन हम अपने तौर पर जायज़ा अपना भी लें कि अगर हम पर हज फ़र्ज़ है तो हम ताख़ीर न करें, हज की सआदतें हासिल कर लें। और अगर असबाब मुहैया नहीं है तो अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह पाक अपने फ़ضل व करम से ऐसे असबाब मुहैया करे कि हम उसके दरबार में, उसके हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाज़िर हो सकें। हमारी भी दुआ है अल्लाह पाक आपको हज व ज़ियारत नसीब करे और तमाम हमारे सामईन, नाज़रीन, मुशाहिदीन को और तमाम अहले इस्लाम को अपने दरबार में, अपने हबीब पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हाज़िर होना मुक़द्दर फरमाए। जी, और क्या था? जी, और उनका एक तीसरा सवाल था कि इनके भाई पर इल्ज़ाम है खेत में कि इन्होंने मार के किसी को डाल दिया, इल्ज़ाम है, ऐसा नहीं है, तो उस केस से कैसे जो है छुटकारा हासिल हो सकता, कोई दुआ हो बता दीजिए। हाँ, तो देखिए अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ضل व करम से हर तकलीफ़ से बंदे को दूर करने वाला है। यह आयत करीमा पढ़े, इन्नल्लाह युदाफ़िउ अनिल्लज़ीना आमनू, इन्नल्लाह युदाफ़िउ अनिल्लज़ीना आमनू। इसके अलावा हस्बियल्लाहु व निअमल वकील, हस्बियल्लाहु व निअमल वकील 11 मरतबा पढ़ लिया करें। अल्लाह ताला अपने फजल से खैर का मामला करेगा। गलत अगर इल्ज़ाम आप पर लगा है तो उस इल्ज़ाम से बरी कर देगा। जी बहुत बहुत शुक्रिया। मुफ्ती साहब, बिहार से बहन ने सवाल किया था कि इनके जो शौहर हैं, उनके जो बड़े भाई हैं, वो अपने भाई को हिस्सा नहीं दे रहे हैं और इल्ज़ाम आयद करते रहते हैं, जुल्म करते हैं, तो उससे किस तरह से बचा जा सकता है? अल्लाह तबारक व तआला उन्हें भी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। ऐसे कितने लोग होंगे जो दूसरों के हुकूक़ को दबा रहे हैं। पहले हम एक नसीहत उनको कर देते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, कोई अगर किसी का हक़ यहाँ तलब करता है, हक़ दबा लेता है, तो कल क़ियामत में अल्लाह तबारक व तआला उससे उसके जिसका हक़ उसने दबाया है
مطالبہ کروائے گا اور اس کے نیکیوں کو اس کے کھاتے میں ڈلوایا جائے گا. پھر بھی اگر حق پورا ادا نہ ہو سکا تو وہ جس کا حق دبایا گیا تھا اس کے گناہ اس کے ذمہ کر دیے جائیں گے. اس طرح سے نیکوکار بھی ہوگا تو بالآخر وہ پکڑا جائے گا. تو قیامت کو یاد رکھو, کسی کا حق نہ دباؤ, کسی پر ظلم نہ ڈھاؤ. ظلم کرنا کل قیامت میں اپنے لیے اندھیریوں کا انتظام کر لینا ہے. تاریکیاں ہی تاریکیاں ہوں گے ظلم کرنے والوں کے لیے. اب رہ گیا کہ اس سے حق ان کو مل جائے, ان کے دل میں نرمی پیدا ہو جائے, کیا کریں؟ تو اللہ تعالیٰ کی مبارک کلمات کا ورد کریں. اللہ کے مبارک ناموں میں ایک نام یہ بھی ہے, یا مؤمن یا مہیمن, اے امن دینے والے, اے نگہبانی فرمانے والے. تو اللہ امن بھی دے گا اور نگہبانی فرمائے گا. یا مؤمن یا مہیمن 11 مرتبہ کم از کم پڑھیں, 101 مرتبہ پڑھیں تو اور زیادہ بہتر ہے. اس نیت کے ساتھ کہ یہ آپ کے ذہنی جو تکالیفیں دور ہو جائیں اور پھر امن کا ماحول پیدا ہو جائے, ان کے دل میں اللہ الفت پیدا کرے, نگہبانی اور حفاظت فرمائے. جی مفتی صاحب, ایک ان کا سوال یہ بھی تھا کہ روزی کی وجہ سے پریشان ہے ان کے شوہر, کوئی دعا ہو بتا دیجئے. اور دوسرا بھی سوال جو کولکتہ سے جاوید صاحب نے کیا تھا, وہ بھی انہوں نے کہا کہ کام میں برکت نہیں ہے, وہ بھی کاروبار کو لے کے پریشان, پیسہ بچتا نہیں. تو دونوں کا ملا کے جواب دے دیجئے. دیکھیے, یا باسط و یا رزاق, اللہ تعالیٰ کے یہ دو نام ہیں, ہم کثرت بتایا کرتے ہیں. ایک کا معنی ہے کشادگی دینے والا, ایک کا معنی ہے خوب رزق عطا کرنے والا. یا باسط و یا رزاق, اس کو پڑھتے رہیں اور خیر و برکت کی بھرمار ہوتی ہے. اس کے لیے تھوڑا سا اپنے گناہوں سے بھی ہم توبہ کریں اور نمازوں کا اہتمام رکھیں. علاوہ اس کے جب کاروبار کرنے کے لیے نکلیں تو مارکیٹ میں جتنا جو وقت پر کاروبار شروع ہوتا ہے اس سے کچھ پہلے آپ اہتمام کریں کہ کاروبار شروع ہو جائے. کیونکہ رسول کریم علیہ السلام نے دعائیں مانگی ہے اللہ سے کہ اے اللہ میری امت کے لیے صبح کے وقت میں برکت عطا فرما. تو اولین ساعتوں میں جو لوگ کاروبار کے لیے نکلتے ہیں, اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ان کے کاروبار میں مزید برکتیں عطا فرماتا ہے. جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب. آئیے ناظرین کچھ اور کالر کو شامل کرتے ہیں اس پروگرام میں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں حیدرآباد امرپور سے بات کر رہا ہوں بھائی, راما صبور. سوال کیجیے. اچھی بات ہے بھائی. بھائی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی سوال کیجیے. جی سوال کیجیے اپنا. اچھی بات ہے. جی سوال کیجیے اپنا. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں محمد عمران بات کر رہا ہوں سنگاڑی سے. جی یہ میرے دو سوال ہیں. جی پہلا سوال کیا ہے بولتے ہو, عظمت حضرت اسماعیل علیہ السلام اور ابراہیم علیہ السلام کی تعلق بتائیے, مفتی صاحب سے گزارش ہے. جی اور ایک سوال کیا ہے بولتا ہوں, میں طالب علم ہوں, نوکری کی تلاش میں ہوں, روزگار کے لیے کچھ وظائف بتائیے. ٹھیک ہے. تعلیم مکمل ہو گئی آپ کی؟ مکمل ہو گئی تعلیم, ابھی روزگار کی تلاش میں ہوں. ٹھیک. اور ایک کیا ہے بولتا ہوں, مفتی صاحب کے پروگرام بہت ہم کو اچھے دکھتے ہیں. ہم آن لائن بھی جو ہے مفتی صاحب کے پروگرام یوٹیوب پہ جو ضیاء اسلامک پہ ہے, جی ہاں, جو ہے ہمارے دوست اور رشتہ داروں میں احباب میں بھی ہم سینڈ کر دیں. جی ضیاء اسلامک .com پہ, جی ضیاء اسلامک .com پر آپ جائیے گا تو آپ کو فتوے وغیرہ مل جائیں گے, بہت سی دعائیں مل جائیں گی, بہت سے مشورے بھی حاصل کر سکتے ہیں. سے بتانا یہ ہے کہ جی ہم کو بہت سے علمی معلومات میں اضافہ بھی ہوا. میں مفتی صاحب کو واٹس ایپ پہ میسج بھی سینڈ کیا تھا میں. ٹھیک ہے. اس سے اور اگر اپلوڈ کریں گے تو ہم کو اور فائدہ ہوگا. بالکل بالکل. بہت بہت شکریہ پروگرام میں کال کرنے کے لیے. آئیے ناظرین ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں سہارنپور سے بول رہا ہوں. سہارنپور سے بات کر رہے ہیں. جی سوال کیجیے. جی میرا سوال یہ ہے کہ میری پوتی ہے کہ ڈرتی ہے بہت. سوال پھر سے دہرائیں گے آپ؟ جی میری جو چھوٹی پوتی ہے جی وہ بہت ڈرتی ہے آپ کو. جی مفتی صاحب کچھ سمجھ میں آیا آپ کے؟ ہیلو. جی جی سوال آپ واضح نہیں کر رہے. جی جی میں کہہ رہا ہوں میری پوتی ہے رات کو ڈرتی ہے بہت. اچھا اچھا, میری پوتی ہے رات میں ڈرتی ہے. جی تو اس کے لیے کوئی دعا پوچھنا ہے آپ کو؟ جی ہاں رات کو ڈرتی ہے بہت. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. جی مفتی صاحب ان کا پہلے جواب لے لیتے ہیں. ان کی سہارنپور جو سوال کیا تھا بھائی نے کہ ان کی جو پوتی ہے رات میں ڈر جاتی ہے اکثر, اس کے لیے کوئی رات دعا میں سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھنے کے لیے کہیں.
اگر وہ بچی چھوٹی ہے نہیں پڑھ سکتی ہے تو آپ خود پڑھ کر ان کے اوپر دم کر دیں، کیونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے آیت الکرسی پڑھ کر جو سوتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنی طرف سے ایک فرشتے کو مقرر فرما دیتا ہے جو حفاظت کرتے رہتا ہے، شیطان کبھی قریب نہیں آ سکتا، حفاظت ہوتی ہے اللہ پاک کی بارگاہ سے۔ جی، اور مفتی صاحب محمد عمران صاحب نے سوال کیا تھا سنگا ریڈی سے، ان کا ایک پہلا سوال تھا کہ عظمت ابراہیم اور اسماعیل کے بارے میں بتا دیں تو وہ تو خیر بہت ٹائم لگ جائے گا، اور دوسرا ان کا سوال تھا کہ ان کی تعلیم مکمل ہو چکی ہے، یہ روزی روزگار سے جوڑنا چاہ رہے ہیں، سروس کرنا چاہ رہے ہیں، کوئی دعا ہو تو بتا دیں۔ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر، اس مبارک دعا کا ورد رکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے بہتر ملازمت آپ کو مل جائے گی۔ ہم بھی دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اچھی ملازمت عطا فرما دے جس میں آپ کے لیے سہولت بھی ہو اور رزق میں وسعت اور برکت بھی ہو۔ حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علیہم السلام دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جلیل القدر پیغمبر ہیں۔ قرآن مجید میں متعدد مقامات پر ان ہستیوں کے تذکرے آئے ہیں۔ مختصر یہ کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کی تعمیر مصروف ہو گئے تھے، تعمیر کرنے لگے تھے۔ قرآن میں ذکر ہے دونوں کے اکٹھے طور پر وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ، یاد کرو جب کہ ابراہیم اور اسماعیل علیہم السلام بیت اللہ کی دیواریں اٹھاتے جا رہے تھے اور اللہ کے حضور دعائیں کرتے جا رہے تھے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، اے ہمارے پروردگار تو ہماری اس خدمت کو قبول فرما لے، بے شک تو سننے والا جاننے والا ہے۔ اسی موقع پر انہوں نے دعائیں یہ بھی فرمائی تھی کہ مولا ہماری اولاد میں ایک ایسی ہستی کو بھیج، ایسی عظمت والے رسول کو ان کے درمیان بھیج جو تیری آیتیں پڑھ کر انہیں سناتے ہوں، دلوں کو پاک و صاف کرتے ہوں، کتاب و حکمت کا علم عطا کرتے ہوں۔ تو حضور علیہ السلام پیدا ہوئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے شہزادے جو اسماعیل علیہ السلام ہیں انہی کی اولاد میں امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، اور حبیب پاک علیہ السلام نے ان کی عظمتیں ہمیں بتلائی، قرآن میں مختلف مقامات پر بیان ہے۔ آپ نے جسے کہا کہ وقت کی نزاکت کی وجہ سے تفصیل ہم بیان نہیں کر پا رہے ہیں، لیکن اتنی بات تو ضرور ہے کہ ان کے اوصاف میں ایک خاص وصف جو قرآن نے بیان کیا وہ یہ ہے کہ اللہ کا جب حکم آ جا کہ اپنے شہزادے کو قربان کریں اور شہزادے کے لیے حکم آیا کہ قربانی کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں، تو دونوں نے بلا تأمل کے اپنے آپ کو پیش کر دیا۔ حضرت ابراہیم صاحبزادے کو ذبح کرنے کے لیے تیار، صاحبزادے خدا کے نام پر ذبح ہونے کے لیے تیار ہو گئے۔ ایسی قربانی کہ اللہ پاک نے اس قربانی کو سب سے بڑا امتحان قرار دے کر جنت سے دمبا بھیجا، حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا گیا اور ان کی عظمت اور ان کی فضیلت قیامت تک آنے والوں میں قائم کر دی گئی، حتیٰ کہ ہم جو درود ابراہیمی نماز میں پڑھتے ہیں یہ بھی انہی کی یاد اور انہی کی شان کا ایک ذریعہ ہے۔ جی بہت بہت شکریہ مفتی صاحب، اور آخر میں چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین کے لیے دعا کر دی، جیسا کہ دلاور خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ اجتماعی دعا کے لیے۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. صل وسلم وزد وبارك على حبيبك سيد الأولين وآله الطاهرين وأصحابه الأكرمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اے اللہ، اے رحمان، اے رحیم، اے روز جزا کے مالک، اے اپنے بندوں پر رحمتیں برسانے والے مولا، اے پروردگار ہر مصیبت کو دور کرنے والا تو ہی ہے۔ مولا ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہماری خطاؤں کو اپنے حبیب پاک علیہ السلام کے وسیلے سے درگزر فرما دے۔ اے ارحم الراحمین، جو بیمار ہیں انہیں صحت کامل عطا فرما۔ اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے۔ یا ارحم الراحمین، جو رزق و روزی کے طلبگار ہیں، ملازمتوں کے لیے پریشان ہیں، اچھے ذریعے رزق انہیں نصیب فرما دے، غیبی انتظامات فرما دے۔ اے اللہ جن کی عزتیں عصمتیں لوٹی جا رہی ہے، پروردگار عزتوں کا ابروؤں کا تحفظ عطا فرما، گمراہی سے بچا لے، بے راہ روی سے بچا لے۔ اے اللہ ہمیں شریعت کی پابندی کی توفیق عطا فرما، اپنے فرامین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے حبیب پاک علیہ السلام کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ مقروضوں کے قرض کے بوجھ کو اتار دے، جن کی بیٹیاں بے شادیوں کے بیٹے بھی ہیں، اے مالک و مولا ان کے لیے اچھے جوڑے نصیب فرما۔ جن لڑکوں کے لیے رشتے مطلوب ہیں انہیں نیک رفیق حیات عطا فرما، جو اولاد سے محروم ہیں انہیں نیک صالح اولاد عطا فرما۔ جن کو تو نے اولاد سے نوازا ہے لیکن اولاد ماں باپ کے لیے وبال جان بنی ہوئی، مولا اس مصیبت سے انہیں چھٹکارا دے کر اولاد کو فرمانبردار بنا دے، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے۔ اے ارحم الراحمین، آسمانی سلطانی جملہ بلاؤں سے حفاظت فرما۔ یا ارحم الراحمین، جب تک دنیا میں زندہ رکھ
اسلام پر عمل کرنے کی توفیق دے کے ہمیں زندہ رکھ، وقت یقین ایمان پر خاتمہ فرما، قبر کی تاریکیوں میں مولا تیرے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جب دیدار نصیب ہو، سوالات کیے جائے تو صحیح جوابات دینے کی توفیق عطا فرما، محشر کے میدان میں اپنے حبیب پاک کی شفاعت عطا فرما، حضور اکرم علیہ السلام کے دست اقدس سے جام کوثر پینا نصیب فرما، ہماری دعاؤں کو بوسیلہ رسول اکرم قبول و منظور فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، الحمدللہ رب العالمین۔ مفتی صاحب بہت بہت شکریہ، آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور آپ نے ہمارے ناظرین کی رہنمائی فرمائی، بہت بہت شکریہ۔ تو ناظرین یہ تھا ہمارا پروگرام روحانی دعائیں، یہ پروگرام یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ اسی کے ساتھ اپنے دوست احمد رائل پاشا کو اجازت دیجیے اور آپ دیکھتے رہیے نیوز 18 اردو۔